मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। रोशनी टी खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। खबरनामे का आगाज़ करते हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 वक्त नमाज पढ़ने वालों के लिए 5 इनामात। रिज़्क़ की तंगी दूर कर दी जाएगी, अज़ाब क़ब्र से महफूज होंगे, नामे आमाल दाएं हाथ में दिया जाएगा, पुल सिरात से बिजली की तेज़ी से गुजरेगा, बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। आगाज़ करने से पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। बालकुंडा हल्का असम्बली में रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी को अवाम का मुस्बित रद्द-ए-अमल, मुख्तलिफ संगम के कायदे ने किया तायद का ऐलान। जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु का दौरा भीमगल, इंतखाबात के मद्देनजर पोलिंग मराकज़ का लिया जायजा। मुत्तहदा जिले में जहदकार कोंडा लक्ष्मण बापूजी की बरसी तकरीब का जोश खरोश के साथ एहतमाम। डीएससी में उर्दूदा तबके के साथ नाइंसाफी, मुत्तहदा जिले में मुख्तलिफ उम्मीदवारों की जानिब से किया गया एहतजाज दर्ज। एमएसओ की अपील पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कॉर्पोरेटर मोहम्मद अली बागबान ने नामालूम मरीज को दिया खून का अतिया। तलबा की पोशीदा सलाहियतों को निखारने के लिए टेम्परेरी स्कूल्स में स्पार्क फेस्ट का आज से किया गया आगाज। मुतनाज़ा फिल्म रज़ाकार पर फौरी पाबंदी आयद करने के लिए एमबीटी जिले सदर ने किया मुतालबा। अब बढ़ते खबरों की तफसील की जानिब। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हरकियाती कॉर्पोरेटर डिवीज़न नंबर 51 मोहम्मद अली बागबान का एक और हमदर्दी भरा फलाही काम। एमएसओ की गुजारिश पर नामालूम नौजवान को दिया एसडीपी, मरीज के अफराद खानदान ने किया इनसे इजहार तशक्कुर। मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया शाख निज़ामाबाद, जो गुज़िश्ता 14 सालों से शहर निज़ामाबाद में फलाही खिदमात अंजाम देती आ रही हैं और इसकी जानिब से बर वक्त कई मरीजों को खून की फ्राहमी भी अमल में लाई जा रही है। इसी तरह गुज़िश्ता रोज़ एक नौजवान जो शहर के सरकारी हॉस्पिटल में डेंगू के मरीज में मुब्तला था, इसको एसडीपी की ज़रूरत पड़ने पर एमएसओ से राब्ता किया, जिस पर एमएसओ की जानिब से मुख्तलिफ नौजवानों को इस जानिब तवज्जो दिलाई, लेकिन बर वक्त मसरूफियात के सबब कोई मैसर नहीं थे। और जब ये पैगाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हरकियाती नौजवान कॉर्पोरेटर डिवीज़न नंबर 51 मोहम्मद अली बागबान तक पहुंची, तब इन्होंने फौरी आगे आते हुए नामालूम नौजवान की जान बचाने के लिए अपने मसरूफ तरीन औकात में से वक्त निकालते हुए तकरीबन 1 घंटे तक एसडीपी दिया, जिस पर एमएसओ जिम्मेदारों में मोहम्मद शहीर अहमद, फिजियोथेरेपिस्ट अब्दुल रहीम, चैतन्य हॉस्पिटल, शेख इमरान, सहाफ़ी रोशनी टीवी, सोहेल बागबान ने हॉस्पिटल पहुंचते हुए इनकी हिम्मत व इनकी फलाही खिदमात के जज्बे की सताइश की और नौजवानों को इनकी तरह फलाही खिदमात के लिए आगे आने की अपील की। अस्सलाम वालेकुम। निज़ामाबाद के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सुबह पेशेंट आए थे जो कि डेंगू से परेशान थे और उनके प्लेटलेट काउंट बहुत कम थे, जो कि वो लोग सुबह से 11-12 बजे से डोनर की कोशिश कर रहे थे और कहीं भी ना मिलने पर वो लोग एमएसओ को अप्रोच किए और एमएसओ से हम लोग ने, जो कि एमआईएम के कॉर्पोरेटर है अली बागबान साहब को हमने अप्रोच किया। वो अपने बिजी शेड्यूल होते पर भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के पेशेंट को प्लेटलेट की ज़रूरत होने पर उन्होंने लब्बैक करके आगे आए, आगे आके जो है ना एसडीपी डोनेट किया। और इससे पता चलता है कि हमारे कायद अली बागबान साहब के जैसे होने चाहिए, जो कि यूथ को एक मोटिवेशन दे और यूथ को कहें कि आगे आइए, लोगों की जान बचाइए। और हम अली बागबान साहब जो कि कॉर्पोरेटर भी एमआईएम के, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपने कीमती वक्त देते हुए हमारे पास आके एसडीपी डोनेट किए और ब्लड डोनेट किए। उर्दूदा तबके के साथ डीएससी के नाम पर नाइंसाफी, तलबा ने साबिक़ा वज़ीर व कांग्रेस कायद मोहम्मद अली शब्बीर से मुलाकात करते हुए की नुमाइंदगी।
آج کاماریڈی کے نوجوان ڈی ایس سی امیدوار نے سابقہ وزیر محمد علی شبیر سے ملاقات کرتے ہوئے حکومت تلنگانہ کی جانب سے ڈی ایس سی کے اعلان میں اردو میڈیم کے ساتھ ہو رہے ناانصافی کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے اپیل کی اور کہا کہ روسٹر سسٹم کے سبب اردو میڈیم اساتذہ کے لیے نئے ڈی ایس سی اعلان میں پوسٹ نہ کے برابر ہے، جس کے سبب کئی طلباء کا مستقبل تاریک ہو رہا ہے اور کئی اسکولز بند ہونے کے دہانے پر ہے، جس پر انہوں نے تیقن دیا کہ وہ ان کی آواز کو حکومت کے ایوانوں تک لے جاتے ہوئے انہیں انصاف دلانے کی کوشش کریں گے۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم تمام اسٹوڈنٹس ضلع کاماریڈی سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہم لوگ آج شبیر علی صاحب سے ملے۔ الحمدللہ بہت اچھا تیقن دیا گیا سار کی طرف سے، اور سار ہم کو یہ یقین دلائے کہ تلنگانہ پرنسپل سیکریٹری جو صاحب ہے وہ آج رات ان سے بات کر کے پوسٹ کے بارے میں، اردو میڈیم کے ساتھ جو ناانصافی کی گئی ہے اس کے بارے میں بات چیت کر کے پوسٹ بڑھانے کے بارے میں سار ہمارا بہت زیادہ تیقن کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو ہم بہت ہی خوش نصیب ہیں کہ ہماری سر سے ملاقات ہوئی اور اردو میڈیم کے بارے میں جو ناانصافی ہو رہی ہے اس کے تعلق سے ایک مسئلہ اٹھایا گیا، کوشش کی گئی۔ تو میری یہی تمام ایجوکیشن منسٹر سپریتا ریڈی، اندرا ریڈی میڈم سے اور جتنے بھی ایجوکیشن منسٹر سے ان سب سے یہی گزارش ہے کہ ہمارے اردو میڈیم کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ جو ہم 10 سال سے سفر کر رہے ہیں اس کے ساتھ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے، اور ہمارے جو پوسٹ ہے جو بیکلگس میں چلے جا رہے ہیں جس سے ہمیں بہت زیادہ سفر کرنا پڑ رہا ہے۔ ڈی ایس سی نوٹیفیکیشن میں اردو دار طبقے کے ساتھ ناانصافی، ایک تو روسٹر سسٹم تو دوسرا ضلع کے لیے مختص پوسٹ ناکافی، حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے، طلباء کا احتجاج۔ آج شہر نظام آباد کے جدید کلیکٹریٹ پر نوجوان اساتذہ کی جانب سے ایک احتجاج منظم کیا گیا، جس میں انہوں نے صحافیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رواں سال حکومت تلنگانہ نے ڈی ایس سی کے تحت 5000 پوسٹ کا اعلان کیا ہے، لیکن ان میں سابق کی طرح روسٹر سسٹم کے سبب اردو میڈیم و مسلم امیدواروں کے لیے 0 پوسٹیں آ رہی ہیں اور اردو میڈیم کے لیے خصوصی ڈی ایس سی کا مطالبہ ایک عرصے سے کیا جا رہا ہے، لیکن حکومت اس پر توجہ نہ دینے کے سبب دن بدن اردو میڈیم اسکول تاریکی میں گم ہوتے جا رہے ہیں، اور آج بھی شہر میں ایسے کئی اسکولز ہیں جہاں قبل میں جماعت دہم کا 100% تناسب کامیاب ہوتا تھا، لیکن آج ان اسکولز میں اساتذہ نہ کے برابر ہے، جس پر کارروائی کے لیے انہوں نے تحریری یادداشت عہدیداروں کو حوالے کی۔ آج ہم یہاں نظام آباد کلکٹر آفس پر کلکٹر صاحب سے نمائندگی کرنے کے لیے آئے ہیں کہ جو ریسنٹلی تلنگانہ حکومت نے جو ڈی ایس سی ٹی آر ٹی 2023 کے لیے جو اعلامیہ منظر عام پر آیا ہے، جس میں بہت ہی کم، چونکہ نہ کے برابر تقررات عمل میں لائے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے اسمبلی میں ہمارے کے سی آر صاحب سی ایم نے 13,000 پوسٹوں کا اعلان کیا تھا، لیکن چونکہ چند ہی وقت کے بعد سیدھا صرف 5,000 پوسٹوں کے لیے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جس میں اور 5,000 پوسٹوں کے لیے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، اور جس میں 5,000 پوسٹ ہے، اور وہ 5,000 پوسٹوں میں بھی مسلمانوں کے لیے خاص کر بی سی ای کے لیے 0 پوسٹ آ رہے ہیں، اور جس میں باقی اردو میڈیم کے لیے 0 پوسٹ آ رہے ہیں۔ اردو میڈیم کے لیے باقی اردو میڈیم میں پوسٹ بتا رہے ہیں، لیکن وہ پوسٹ ایس سی ایس ٹی اور بی سی اے بی سی بی بی سی ای بی سی سی کے لیے جا رہے ہیں، جو جس میں کینڈیڈیٹ اردو میڈیم کے کینڈیڈیٹ اویلیبل نہیں ہے، لیکن ان کے لیے پوسٹ ریزرو ہے، جس سے اردو میڈیم کینڈیڈیٹس کا نقصان ہو رہا ہے۔ یہ ہم اس سے، اور جو اسکول میں طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اگر اس طرح تقررات عمل میں لائے جائیں گے تو اس سے تعلیم کا بہت قوم کا نقصان ہوگا، تعلیمی میدان میں قوم کا بہت بڑا نقصان ہوگا، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت سے کہ جو ایس سی ایس ٹی جو اردو میڈیم نہیں پڑھ رہے ہیں وہ پوسٹ ڈی ریزرو کر کے اردو میڈیم جنرل کیٹیگری میں ڈال کر پھر سے آسامیوں کے لیے آسامیوں میں اضافہ کیا جائے۔ مجلس تحفظ ختم نبوت ٹرسٹ کاماریڈی کی جانب سے ضلع کاماریڈی کے مختلف منڈلوں میں شان ختم نبوت پروگرام۔ ختم نبوت کی حفاظت کے لیے عقائد اسلام سے واقفیت انتہائی ضروری ہے۔ باطل فرقوں کی چال بازیوں سے عام مسلمانوں کو بچانے کے لیے عقائد ختم نبوت و شان ختم نبوت کا جاننا ضروری ہے۔ الحمدللہ مجلس تحفظ ختم نبوت ٹرسٹ کاماریڈی کے زیر اہتمام مجاہد ختم نبوت حضرت مولانا ابرار الحسن صاحب رحمانی دامت برکاتہم کی سرپرستی میں کاماریڈی و اطراف کے معلمین کرام دیہات در دیہات و
قصبات میں روز محنتوں اور کوششوں میں لگے ہوئے ہیں۔ انہی معلمین کی جدوجہد اور مستقل مزاجی کے ساتھ خدمت کی برکت سے دیہات کی مساجد آباد ہیں، مسلمانوں کے بچے دین کی بنیادی تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں۔ حافظ نبوت کاماریڈی نے کہا کہ ربیع الاول پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا مبارک مہینہ ہے۔ اسی مناسبت سے مجلس تحفظ ختم نبوت ٹرسٹ کاماریڈی کے زیر اہتمام معلمین کرام کے تربیتی پروگرام میں مختلف امور طے کیے گئے، جس میں عامة المسلمین کو شان ختم نبوت بیان کرنے کے لیے مندرجہ ذیل مقامات پر پروگرام منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ایکس روڈ مولانا قرار صاحب، صدر احمد صاحب، متیم پیٹ مسجد عائشہ حافظ منظر صاحب، صدر منظور صاحب، بی بی پیٹ جامع مسجد حافظ مقیم اختر صاحب، صدر آصف بھائی، گولی رنگال حافظ شکیل صاحب، صدر محمد یوسف صاحب اور خلیل صاحب، جامع مسجد حافظ ضیاء الحق صاحب، صدر بابا صاحب رحمت نگر کاکولا تانڈا مسجد رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حافظ عبد الرزاق صاحب، صدر عبد الکریم صاحب، اپولوی مسجد حسین الدین مولانا ابوالکلام صاحب، صدر شیخ محمود صاحب، سنگوجی واڑی جامع مسجد مفتی ارشد صاحب، صدر گھڑو صاحب، مورائی پلی حافظ انور صاحب، صدر خواجہ صاحب، موتے مسجد عالمگیر حافظ تبریز صاحب، صدر شبیر صاحب، کورپل جامع مسجد رضا حافظ شہاب الدین صاحب، صدر شفیع صاحب، معین صاحب، بسوا پور جامع مسجد مولوی ریاض صاحب، صدر عبدالحفیظ صاحب۔ اس موقع پر مفتی محمد خواجہ شریف مظاہری، مولانا نذیر الحق قاسمی، مولانا منظور مظاہری نے ان پروگراموں کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اپنی اٹوٹ وابستگی کا ثبوت پیش کرنے کی اپیل کی ہے۔ ملک کے بدلتے ہوئے حالات میں کچھ تدبیریں کرے کچھ کام کرے عنوان پر 23 سپٹمبر کو باباپور بھیم گل میں ایک عظیم الشان جلسے عام، عوام سے شرکت کی اپیل۔ جلسہ بھیمگل 20 سپٹمبر سرزمین باباپور منڈل بھیمگل میں ایک عظیم الشان جلسے عام بعنوان ملک کے بدلتے حالات میں کچھ تدبیریں کرے کچھ کام کرے بروز ہفتہ 23 سپٹمبر 10:30 سے صبح مسلم کمیونٹی ہال باباپور میں منعقد ہو رہا ہے۔ اس جلسے عام کے پوسٹرز کی رسمی اجرا انجام دی گئی۔ اس موقع پر حافظ ریاض احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس جلسے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صدر صفا بیت المال و بانی منبر و محراب فاؤنڈیشن کا خطاب ہوگا۔ علاوہ اس کے حضرت مولانا محفوظ الرحمان قاسمی صدر منبر و محراب فاؤنڈیشن اتر پردیش و حضرت مولانا رضوان صاحب اسدی کا خطاب ہوگا۔ تمام مسلمانوں سے پرخلوص اپیل کی جاتی ہے کہ اس جلسے میں شرکت فرما کر علماء کرام کے بیانات سے استفادہ حاصل کریں۔ اس جلسے کی نگرانی حافظ الیاس نعمانی کریں گے اور اس جلسے کی صدارت حافظ ریاض احمد کریں گے اور اس جلسے کی نظامت مولانا توفیق صفی کریں گے۔ اس جلسے عام کے شرکا کے لیے تام کا نظم رہے گا۔ اس موقع پر باباپور انجمن تنظیم المساجد کے صدر عتیق باباپور ایم پی ٹی سی سرجل کلیم سید شکیل وکیل احمد حافظ الیاس عدنان رحیم شاکر و دیگر حضرات موجود تھے۔ باباپور کی سرزمین پر ملکی سطح پر جاری 15 نکاتی شعور بیداری مہم کے ضمن میں سرزمین باباپور منڈل بھیمگل ضلع نظام آباد پر عظیم الشان اجلاس بعنوان چلو ملک کے بدلتے حالات میں کچھ تدبیریں کریں اور کچھ کام کریں۔ اس کے ضمن میں مہمان مقررین اکرام میں حضرت مولانا مفسر قرآن مفکر ملت حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب بانی و محرک ممبر و محراب فاؤنڈیشن انڈیا اور نوجوان عالم دین حضرت مولانا سید رضوان صاحب مدثر العالی اسدی ترجمان ممبر و محراب فاؤنڈیشن تشریف لا رہے ہیں۔ تمام احباب سے بھیمگل منڈل کے تمام احباب سے ہماری گزارش ہے کہ اس جلسے کے اندر شرکت فرما کر جلسے کو کامیاب بنائے۔ طلباء کی پوشیدہ صلاحیتوں کو نکھارنا تعلیم کا بنیادی مقصد۔ ریاستی صدر آئٹا محمد یقین الدین کا ٹیمرس ادبی مقابلے اسپارک فیسٹ کے افتتاحی تقریب سے خطاب۔ طلباء کی تخلیقی و پوشیدہ صلاحیتوں کو پہچاننا اور اس کو نکھارنا ایک معلم کا اہم فریضہ ہے۔ تعلیمی نظام میں قومی یکجہتی، بھائی چارگی اور اخوات کے پیغام کو عام کرنے لازمی ہے۔ ٹیمرس کے تعلیمی ادارے معیاری تعلیم کے ساتھ شخصیت کی نشوونما پر مثبت اقدامات کر رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار محمد یقین الدین پرنسپل و ریاستی صدر آئٹا نے آج ٹیمرس کے ادبی مقابلے بعنوان اپنے آپ پر بھروسہ رکھے کے تحت اخلاقی اقامتی جونیئر کالج ناگرام نظام آباد میں افتتاحی تقریب میں کہا۔
انہوں نے کہا کہ تعلیم صرف کتابیں پڑھنے کا نام نہیں ہے بلکہ طالب علم کو مکمل سیکھنے وہ سمجھنے کا موقع عنایت فرما کر ان کی بہترین تربیت کرنا ہے۔ انہوں نے ٹیمریز کے اساتذہ و طلباء کی بھرپور ستائش کی۔ اس موقع پر محمد عبدالبصیر RLC ٹیمریز نظام آباد نے ٹیمریز کی کارکردگی پیش کی اور انہوں نے کہا کہ ٹیمریز کا بنیادی مقصد مستحق طلباء کو معیاری تعلیم، ان کی صلاحیتوں میں بہتری اور اخلاقی پہلوؤں پر توجہ دینا ہے تاکہ یہ طلباء ملک و قوم کے لیے فائدہ مند ہو۔ انہوں نے مکمل طور پر مسابقتی رجحان کے ساتھ آگے بڑھنے کا موقع دیا۔ شیخ احمد ضیاء ویجیلنس آفیسر نے طلباء کے شاندار مظاہرے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ مقابلے انہیں ترغیب و ہمت افزائی و حوصلہ فراہم کرتے ہیں، انہیں بہتر طالب علم بننے میں معاون و مددگار ثابت ہوں گے۔ ان ادبی مقابلے میں متحدہ ضلع نظام آباد کے 13 اسکول سے 430 طلباء نے تحریری، تقریری، اردو، تیلگو اور انگریزی، کوئز، آرٹ وغیرہ کے مقابلوں میں حصہ لیا۔ اس موقع پر اس پروگرام کے ذمہ دار پرنسپل رنویر ریڈی بوائز 4 نظام آباد اور ویجیلنس آفیسر عبدالحمید، پرنسپل بوائز بالکنڈہ اصغر علی بابر، پرنسپل بوائز کرن گوڈ، لیکچرز، ٹیچرز اور نان ٹیچنگ اسٹاف نے بھی شرکت کی۔ اسکولس اینڈ انسٹیٹیوشنس صرف پڑھانے کی جگہ کا نام نہیں ہے، بکس پڑھانے کی جگہ کا نام نہیں ہے، سلیبس کو کورس کو کمپلیٹ کر دینے کا نام نہیں ہے، بلکہ اسکولس وہ انڈسٹریز ہیں جہاں پر ڈائمنڈس کو تراش کے ایک بہترین ویلیبل ڈائمنڈ کی حیثیت سے اسٹوڈنٹس کو سماج میں، سوسائٹی میں اور مارکیٹ کے اندر پیش کیا جائے۔ یہ جو رول ہے وہ بہت بڑا رول ہے۔ اس رول کو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیمریز کے ٹیچرز، لیکچرز اینڈ پرنسپلز اپنی حتی المقدور کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس کوالٹی ایجوکیشن دینے کے ساتھ ساتھ ہم بچوں کے اندر ایسا کمپٹیٹیو اسپرٹ لانا چاہتے ہیں کہ وہ ہر کمپٹیٹیو ایگزام میں اپیئر ہو۔ تو اس کے اندر جب بچوں کے اندر یہ جذبہ بیدار ہو کہ میں کیوں ریزیڈینشیل ایجوکیشن سسٹم میں جوائن ہوا، واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دا ریگولر اور ڈے اسکالر اینڈ ریزیڈینشیل اسٹوڈنٹ۔ یو ہیو ٹو پٹ یور گول کہ آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کچھ سیکریفائی کر کے کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے اندر وہ صلاحیتیں آنا چاہیے۔ ان بچوں میں جوش و خروش ہے۔ تمام پرنسپلس اور تمام ٹیچرز بھی ان مقابلوں میں کامیاب بنانے کے لیے اپنے تمام کوششیں کر رہے ہیں۔ ٹیمریز کا جو ویژن ہے کہ بچوں، طلباء اور طالبات کے اندر جو مخفی صلاحیتیں ہیں انہیں ابھارنا، اسی مقصد کے تحت اس قسم کے مقابلہ جات منعقد ہو رہے ہیں اور الحمدللہ نتائج کافی اچھے ہیں۔ ہمارے طلباء اور طالبات کافی اچھا مظاہرہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ ایک دن وہ آئے گا کہ ٹیمریز کے طلباء و طالبات سارے ریاست میں اپنا منفرد مقام بنائیں گے۔ میں تمام اساتذہ، تمام پرنسپلز، تمام ڈسٹرکٹ آفیسرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ جو پہل ہوئی ہے، یہ دوسرا مقابلہ ہے ریاستی سطح کا، اس میں ہمارے بچے اچھا مقام حاصل کریں۔ ان تمام کی کوششوں سے یہ مقام حاصل ہو رہا ہے، اس کے لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہماری ویجیلنس ٹیم کی جانب سے۔ تلنگانہ ریاستی حکومت متنازع فلم رضاکار پر فوری پابندی عائد کرے، عین انتخابات پرامن ماحول کو بگاڑنے کی سازش، ضلع MBT صدر ظہیر الدین جاوید کا مطالبہ۔ شہر کے سینئر لیڈر و ضلع صدر مجلس بچاؤ تحریک نظام آباد نے پارٹی رفقہ کے ہمراہ آج اپنی قیام پر منعقدہ صحافتی کانفرنس سے خطاب کیا۔ ظہیر الدین جاوید نے اپنے ایک صحافتی بیان کے ذریعے تلنگانہ ریاستی حکومت سے متنازع فلم رضاکار پر فوری پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عین انتخابات تلنگانہ کی گنگا جمنی تہذیب اور ریاست کے پرامن ماحول کو بگاڑنے کی منظم سازش ہے۔ انہوں نے کہا کہ متنازع فلم رضاکار کے ذریعے ہمارے ملک بالخصوص دکن کے مسلمانوں کی شناخت کو متنازع اور مشکوک کرنے کی کوشش کی گئی اور عین انتخابات ریاست کے ہندو، مسلم اور دیگر طبقات کے درمیان نفرت کی فضا کو ہوا دے کر فرقہ پرست سیاسی جماعتی اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہر نازک وقت میں تلنگانہ کے تمام طبقات اپنے آپسی اتحاد اور قومی یکجہتی کی تاریخی مثال پیش کرتے آئے ہیں۔ ضلع صدر مجلس بچاؤ تحریک ظہیر الدین جاوید نے پھر ایک مرتبہ تلنگانہ ریاستی حکومت سے متنازع فلم رضاکار پر فوری پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا۔ برخلاف اس کے مجلس بچاؤ تحریک نظام آباد کی جانب سے بڑے پیمانے پر پرامن احتجاج کرنے کا انتباہ دیا۔ ان کے ہمراہ اس صحافتی کانفرنس میں MBT ضلع سیکریٹری محمد فاروق احمد، محمد اکبر ٹاؤن جنرل سیکریٹری و دیگر MBT قائدین موجود تھے۔ کہ جو حکومت ایک رضاکار پکچر جو لانا چاہ رہی ہے، آئین الیکشن کے ٹائم پر جو ریلیز کرنا چاہ رہی ہے، کیونکہ وہ پکچر
झूठ का पनिंदा है, क्योंकि एक मज़हब के लोगों को टार्चर किया जा रहा है, बता रहे हैं ये सोच बनी बनाई पिक्चर है ये, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये पिक्चर पे पाबंदी लगे। मजलिस बचाओ तहरीक पुरजोर मुतालबा करती है गवर्नमेंट से कि ये पिक्चर की पाबंदी की जाए, पिक्चर को बंद किया जाए, क्योंकि ये इसमें हिंदू मुस्लिम का जो गहवारा है हिंदुस्तान और तेलंगाना में जिस तरीके से मोहब्बत से रहते हैं हम लोग हिंदू मुस्लिम, उसको ख़राब करने के लिए, उसके मुतासिर करने के लिए ये पिक्चर को रिलीज़ किया जा रहा है। आयन वक्त इलेक्शन के टाइम पर रिलीज़ करने का मकसद क्या है? क्योंकि एक कौम को अलग करना, एक कौम को अलग करना, एक कम्युनिटी को अलग करना, एक कम्युनिटी को अलग करना, इस तरीके का काम किया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। हम गवर्नमेंट से पुरजोर मुतालबा करते हैं कि इसके ऊपर बैन और पाबंदी लगाई जाए, वरना ऐसे सेंसिटिव एरिया है हमारे तेलंगाना में कि फसाद होने के चांसेस हो जाते पिक्चर रिलीज हो गई तो। और मजलिस बचाओ तहरीक निज़ामाबाद इंतबा भी दे रही और रिक्वेस्ट भी कर रही थिएटर्स को कि इसको आप रिलीज ना करें। अगर करने की सूरत में मजलिस बचाओ तहरीक बहुत भयानक तरीके से एहतजाज करेंगी थिएटरों के सामने। मस्जिद आजम ज़राअत नगर की तामीर व तोसी के लिए माली इमदाद की अहले खैर हज़रात से अपील। 5 सितंबर 2023 को अराकीन मस्जिद आजम ज़राअत नगर सदर मजलिस के मशावर से ये बात तय हुई है मस्जिद के बाएं जानिब और दाएं जानिब 9 फीट की तोसी की जाए, क्योंकि मस्जिद नाकाफी हो रही है। मस्जिद की कमेटी ने तय किया है इस दुश्वारी के लिए तोसी जरूरी है। मस्जिद की तोसी के लिए मौलाना अकरमुद्दीन मुफ्ताही और हाफिज मोहम्मद फारूक को जिम्मेदार बनाया गया है। मौलाना मोहम्मद अकरम मुफ्ताही ने अहले खैर हज़रात से अपील की कि मस्जिद की तोसी के लिए सलाख 2 कुंटल सीमेंट, 100 थैले और 5 ट्रैक्टर रेती मिस्त्री की मजदूरी दीगर अखराजात की शदीद ज़रूरत है। लिहाजा आप अहबाब से दरख्वास्त करता हूँ कि सीमेंट, रेती या सलाख की शक्ल में या रकम के जरिए ताउन करते हुए सवाब दारैन हासिल करें। जैसा कि आप अहबाब जानते हैं, मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत सोसाइटी आरमूर के ज़ेर एहतमाम ज़राअत नगर आरमूर में मस्जिद आज़म उसके मातहत काम करती हैं, उसके ज़ेर निगरानी है। और मस्जिद आज़म नाकाफ़ी होने की वजह से मस्जिद आज़म के बाएं और दाएं दोनों जानिब 9 फीट मस्जिद में तवस्सी करने का अहलियान महल्ला और मरकज़ी कमेटी आरमूर की जानिब से मशवरे से दोनों जानिब अल्हम्दुलिल्लाह हम इजाफ़ा करने का फ़ैसला किए हैं। लिहाजा तमाम बिरादरान इस्लाम से, असहाब खैर से गुजारिश और अपील की जाती है कि आपसे जो हो सके, जैसा हो सके, मस्जिद की तवस्सी में ताउन फरमाइए। मुल्क भर के सेल फोन सार्फिन को इमरजेंसी अलर्ट मैसेज। तेलंगाना के वजीर तारक रामाराव मैसेज से चौंक गए। आज जुमेरात के दिन सुबह से मरकजी हुकूमत ने मुल्क के तमाम हिस्सों में लोगों के सेल फोन पर इमरजेंसी अलर्ट पैगामात भेज रही हैं, जिसकी वजह सेल फोन सार्फिन उलझन का शिकार है, क्योंकि वो नहीं जानते कि इन्हें इस तरह का अलार्म वाला मैसेज क्यों मौसूल हो रहा है। बाद सार्फिन को 2-3 मरतबा इस तरह के मैसेज वसूल हुए हैं। ताहम बताया जाता है कि ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज मरकजी हुकूमत की जानिब से भेजा जा रहा है, जिसमें मुल्क में किसी किस्म की आफत आती है तो लोगों को खबरदार करने के लिए भेजा जाएगा। और आज तजुर्बे के लिए मुल्क भर के सेलफोन सारिफिन को ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज भेजा गया है। इस दौरान तेलंगाना के वजीर तारक रामाराव के सेलफोन पर ये मैसेज इस वक्त मौसूल हुआ जब वो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। जब इनके सेलफोन पर इमरजेंसी अलर्ट का ये सायरन बजने लगा, वजीर मौसूफ अचानक इससे चौंक गए और मुंतजिमीन से पूछा कि ये क्या है, फायर अलार्म क्या है, जिस पर मुंतजिमीन ने मरकजी हुकूमत के इमरजेंसी अलर्ट मैसेज के बारे में बताया तो इन्होंने इत्मीनान की सांस ली और मीटिंग जारी रखी। Not quote from science, but I can quote from all the information that is there a fire alarm or should we vacate? What do you mean? No, it's a fire alarm. I think we should go. Speaker hai na? Okay. This is a closed auditorium, so good luck, guys. All I'm saying is, see, I'm worried because we need to also figure out a strategy. बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर के ज़ेर निगरानी में इनेकाद अमल में लाए जाने वाले मुफ्त ड्राइविंग लाइसेंस मेले को मिला मुस्बित रद्द-ए-अमल। बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर के ज़ेर एहतमाम इनेकाद अमल में लाए जाने वाला मुफ्त ड्राइविंग लाइसेंस मेला आज 12वें यौम दाखिल होने के पेश नज़र नौजवान
مرد و خواتین کی کثیر تعداد کیمپ دفتر پہنچنے کے باعث ان تمام کے لیے تام کا اہتمام عمل میں لائے گئے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ 18 تا 35 سالہ عمر کے نوجوان اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے ہر ایک امیدوار آدھار کارڈ، پین کارڈ، SSC سرٹیفکیٹ اور 2 عدد پاسپورٹ سائز فوٹو کے ساتھ درخواستیں داخل کر سکتے ہیں، اور انہوں نے اس موقع پر نوجوانوں کو سنہرے موقع فراہم کرنے والے عوام کے چہیتے قائد بودھن ملے شیخ عامر کو دل کی گہرائیوں سے اظہار تشکر پیش کیا۔ منڈل سے متعلقہ دیہاتوں میں دستیاب ہونے والی سستی اشیاء میں بہت سے غذائی اجزاء ہونے کا ڈسٹرکٹ چائلڈ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آفیسر رسول بی نے کیا اظہار۔ ایرپلی منڈل کے مراکز پر انعقاد عمل میں لائے گئے منڈل سطح کے غذائی اشیاء سے متعلق آگاہی پروگرام سے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تازہ ترکاری و پتے کی ترکاریوں میں حاملہ خواتین کے لیے بہت سے غذائی اجزاء ہوتے ہیں، اور آنگن واڑی مراکز کی طرف سے فراہم کیے جانے والے دودھ، انڈے، بالا امرتم میں بہت سے غذائی اجزاء ہوتے ہیں۔ اگر اس کا حاملہ خواتین صحیح استعمال کرے تو انہیں ہاسپٹل جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہونے کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ZP نیب صدر رجیتا یادو نے کہا کہ تلنگانہ حکومت ریاست میں صحت مندی کی جانب سے خصوصی اقدامات کر رہی ہے تاکہ ریاست کے عوام کی صحت کے متعلق تمام جانکاری حاصل کرتے ہوئے اس کو محفوظ کیا جا سکے اور قبل از وقت علاج و معالجے کی سہولتوں کو مہیا کیا جا سکے، جس کے لیے حکومت نے محکمہ صحت کی جانب سے خصوصی دلچسپی لیتے ہوئے ہر ممکنہ سہولتوں کی فراہمی کرنے میں سنجیدہ ہے۔ انہوں نے بتایا کہ موجودہ صورتحال میں ڈیجیٹل اقدامات جاری ہے۔ آشا ورکرز کو اسمارٹ فونز کی فراہمی عمل میں لاتے ہوئے ہر گھر اور ہر ایک شخص کی صحت سے متعلق جانکاری کو محفوظ کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ ہر آشا ورکر فون کے ذریعے ہر گھر جا کر عوام سے راست ملاقات کرتے ہوئے ان کی صحت کی تمام جانکاری کو اپڈیٹ کرنے کی اور روزانہ کے اساس پر ان کی نگہداشت کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ریاست کے عوام کی صحت کے متعلق ہر ممکنہ طور پر اقدامات کرتے ہوئے ہر ممکنہ سہولتوں کو فراہم کرنے میں مصروف ہے اور خواتین کے مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت تلنگانہ حاملہ خواتین کو ہر طرح کی مدد فراہم کرنے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں CDPO جانکی، MPP سینیواس، MPDO گوپالا کرشنا، سرپنچ چاکلا مادوی، سپروائزر ونود، آنگن واڑی ٹیچرز، آشا ورکرز و دیگر نے شرکت کی۔ సెప్టెంబర్ వరకు మనం ఒక్కొక్క మండలంలో ఒక్కొక్క గ్రామంలో కూడా తాండాల్లో ముఖ్యంగా మనం ఎక్కువగా ఈ యొక్క పోషణ గురించి ప్రచారం చేస్తా ఉన్నాం। بالکنڈہ منڈل کے بودھے دیہات میں 2 IMAX لائٹوں کا مقامی عوامی نمائندوں کے ہاتھوں افتتاح عمل میں لایا گیا۔ بالکنڈہ منڈل کے بودھے پلی دیہات میں 2 IMAX لائٹوں کا مقامی سرپنچ نومولا روی و وائس MPP سری کانت یادو کے ہاتھوں افتتاح عمل میں لائے گئے۔ اس موقع پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ MPTC فنڈ سے منظوری عمل میں لائے گئے 2,60,000 روپے کی مساعدت سے بودھے پلی دیہات میں IMAX لائٹوں کا قیام عمل میں لائے جانے کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ حکومت کے برسر اقتدار پر آنے کے بعد ریاستی وزیر اعلیٰ KCR کی کامیاب ترین قیادت و ریاستی وزیر ویمولا پرشانت ریڈی کی کامیاب نمائندگی کے سبب بالکنڈہ منڈل کے تمام دیہاتوں میں ترقیاتی کاموں کو تیزی کے ساتھ روبے عمل میں لانے کے مقصد کے تحت فنڈز کی فلفل منظوری عمل میں لائی جا رہی ہے اور ہمارے CM KCR کی طرف سے شروع کیے گئے فلاحی اسکیمات سے بلا لحاظ مذہب و ملت تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے عوام کو فیض یاب کیا جا رہا ہے اور تلنگانہ واحد ریاست ہے جو KCR کٹ کے ذریعے لڑکی کے لیے 13,000 روپے اور لڑکا ہو تو 12,000 روپے فراہم کرتی ہے، جس کی کسی دوسری ریاست میں نظر نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ منڈل سے متعلقہ موضوعات میں جہاں پر بھی نظر دوڑائیں وہاں پر CC سڑک آئینے کی طرح چمکتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس پروگرام میں دیہی کمیٹی ممبران، BRS پارٹی سے وابستہ قائدین، ساما گنگادھر، ساما ملا ریڈی، نرالا راجو، M رامو، انیکیش، سریش، دیوی داس، P جاجولا شنکر، نیلیش، کانٹریکٹر J بھومنا، گنگادھر و دیگر نے شرکت کی۔ شہر کے ZP دفتر میں کونڈا لکشمن باپو جی کی برسی تقریب کے پیش نظر ان کی تصویر پر پیش کی گئی خراج خدمت۔ ضلع نظام آباد کے مقام پر واقع ضلع پریشد دفتر میں کونڈا لکشمن باپو جی کی برسی تقریب کے پیش نظر ان کی تصویر پر ZP چیئرمین وٹھل راؤ، CEO گووند، ڈپٹی CEO سریندر، وردھا راجن نے پھولوں کا مالا پہناتے ہوئے بھرپور طریقے سے خراج خدمت پیش کی۔ اس پروگرامی آفس کے ملازمین، قائدین نیلم ریڈی، منوہر راؤ، ناگر راؤ، جیون و دیگر نے شرکت کی۔ تیلگو دیشم پارٹی کے قومی صدر و آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ نارا چندرا بابو نائیڈو کی غیر قانونی گرفتاری کے خلاف کما سنگم، نارا و نندا موری کے مداحوں کی قیادت میں احتجاج کیا گیا۔
तेलुगु देशम पार्टी के कौमी सदर आंध्र प्रदेश के साबिका चीफ मिनिस्टर नारा चंद्रा बाबू नायडू की गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ कम्मा संगम नारा व नंदा मोड़ी के मद्दाहों की क़ियादत में एहतजाजी धरने का इनेकाद अमल में लाया गया। इससे खबर शहर के माधव नगर साईं बाबा मंदिर में दास श्री नागेश्वर राव मंडवा रामाकृष्णा के ज़ेर एहतिमाम खुसूसी पूजा पाठ अंजाम दी गई। बादशाह शहर के माधव नगर से बड़े पैमाने पर इनेकाद अमल में लाए जाने वाली रैली में तेलुगु देशम पार्टी निज़ामाबाद पार्लियामेंट सदर दिगाम यादव गौड के अलावा तेलुगु देशम पार्टी के कायदीन व कारकुनान की कसीर तादाद ने हिस्सा लिया। इस मोटरसाइकिल रैली का माधव नगर से फुलांग से होते हुए दस्तूर हिंद के मेमार डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूलों का माला पहनाते हुए भरपूर तरीके से खराज क़दर पेश की गई। बादशाह रैली को राजा राजेंद्र चौरास्ता बस स्टैंड के अलावा रेलवे इलाके से होते हुए एनटीआर चौरास्ते पर पहुंचकर वहां पर मौजूद एनटीआर के मुजस्समे पर गुलाही क़दर पेश की गई। इस प्रोग्राम में कम्मा संगम सदर ए लक्ष्मी, वाइस प्रेसिडेंट AVN नारायणा, अप्पा राव, वी केशवा राव, नायडू अंजनेलू, तेलुगु देशम पार्टी इंचार्ज विनोद कुमार, निजामाबाद रूरल इंचार्ज नागेश्वर राव, जनरल सेक्रेटरी रेंजल्ला सुरेश దిగన షిర్కత్ వివిధ రాష్ట్రాలలో బయటికి వెళ్ళి భార్య భర్తలు పిల్లలు అనుకుంటా రోడ్ల మీద ఎక్కి ధర్నాలు చేస్తున్నారు, ఆందోళనలు చేస్తున్నారు. మరి మద్దతు చంద్రబాబు నాయుడు జరుగుతుంది తప్ప ఏదైతే జగన్మోహన్ రెడ్డి నువ్వు అవినీతి నువ్వు మూట కట్టుకుంటే తప్ప పోవట్లేదు. बालकोंडा मंडल के मुकाम पर वाक़ कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से ताल्लुक़ रखने वाले 4 तालिबात रियासत सतह के एथलेटिक मुकाबलों के लिए मुंतखब। बालकोंडा मंडल के मुकाम पर वाक़ कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से ताल्लुक़ रखने वाले 4 तालिबात रियासत सतह के एथलेटिक मुकाबलों के लिए मुंतखब होने का स्कूल के खुसूसी अहदेदार जी भवानी ने इजहार करते हुए बताया कि वरंगल में इनेकाद अमल में लाए जाने वाले तेलंगाना रियासती सतह के जूनियर मुकाबलों में ललिता, नव्या, निशिका, वर्षिनी जिले की नुमाइंदगी करेंगी और इन मुकाबलों में मुंतखब होने वाले खिलाड़ियों को असातिज़ा साहिबिन की जानिब से मुबारकबाद पेश की गई। बालकोंडा हल्के में रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी को मुस्बित रद्द-ए-अमल। बालकोंडा हल्के में वाक़ देहातों में रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी को अवाम की तरफ से मुस्बित रद्द-ए-अमल मिल रहा है। इस मौके पर हल्के की तरक्की के लिए कई तरक्याती कामों को अंजाम देने वाले रियासती वज़ीर इमारत शौरा वेमुला प्रशांत रेड्डी की हिमायत में मंडल से मुतल्लिक़ा मौज़ूआत से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ तबक़े से वाबस्ता संगमों के अराकीन मुत्तफ़िक़ा तौर पर क़रारदाद की मंजूरी अमल में ला रहे हैं। ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक भीमगल मंडल के पुरानी पेट से ताल्लुक़ रखने वाले कुरमा संगम, मिंडोरा देहात के एसी माला संगम के अराकीन, मोरतार मंडल पालियम देहात के मुदिराज संगम से वाबस्ता अराकीन ने आइंदा मुनक़्क़द होने वाले असम्बली इंतख़ाबात में BRS पार्टी के उम्मीदवार रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने के लिए इनकी जानिब से मुत्तफ़िक़ा तौर पर क़रारदाद की मंजूरी अमल में लाकर इससे मुताल्लिक़ा कॉपी को हवाले करते हुए हिमायत कर रहे हैं। बालकोंडा हल्के में आइंदा मुनक़्क़िद होने वाले पार्लिमानी व असम्बली इंतख़ाबात के पेश नज़र भीमगल मंडल के मुख्तलिफ मराकिज़ का ज़िले निज़ामाबाद कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु, CP सत्यनारायणा व दीगर अहदेदारान ने लिया जायज़ा। बालकोंडा हल्का असम्बली में आइंदा मुनक़्क़िद होने वाले पार्लिमानी व असम्बली इंतख़ाबात के पेश नज़र भीमगल मंडल के मुख्तलिफ मराकिज़ का ज़िले निज़ामाबाद कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु, CP सत्यनारायणा व दीगर अहदेदारान ने जायज़ा लेते हुए अनक़रीब इनेकाद अमल में लाए जाने वाले इंतख़ाबात के लिए ज़रूरी इंतज़ामात का तहसीलदार MPDO गवर्नमेंट कॉलेज पहुँचकर फ्लैट लेवल का मुआयना किया वो और गुज़िश्ता मुनक़्क़िद इंतख़ाबात के तरीक़ेकार के ताल्लुक़ से मुक़ामी अहदेदारान से वाक़िफ़ियत हासिल की। इस बार पर्चा नामज़दगी का उसूल इंतख़ाबी सामान को महफूज रखने के लिए ज़रूरी स्ट्रॉन्ग रूम, इंतख़ाबी अमले को ज़रूरी सामान की फ़राहमी अमल में लाने के लिए ज़रूरी मराकिज़ का इंतख़ाब करने के लिए जायज़ा लिया। इस मौके पर इनके साथ एडिशनल कलेक्टर चित्रा मिश्रा, यादी रेड्डी, एडिशनल DCP जयराम व दीगर मौजूद थे। रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी की काविशों के सबब तकलीफ में मुब्तला होने वालों को CMRF चेकों की फ़राहमी अमल में लाने का हासा कुतूर किसान सामान्य समिति सदर नरेंद्र ने किया इजहार। हासा कुतुर देहात से ताल्लुक़ रखने वाले 6 मुस्तहिक़ीन को CM रिलीफ फंड स्कीम के तहत मंजूर होने वाले CMRF चेकों की रियासती वज़ीर इमारत शौरा वेमुला प्रशांत रेड्डी के अहकामात के मुताबिक मुक़ामी कायदीन व अवामी नुमाइंदों ने हर एक घर से रुजू होकर इस्तिफ़ादा कुनंदगान को CMRF चेक हवाले के। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के दौर इक़्तिदार में CM के CR की जानिब से सतह ग़ुरबा से ताल्लुक़ रखने वाले गरीब अवाम को कॉर्पोरेट तर्ज के तौर पर बेहतरीन इलाज मुआलजा फ़राहम करने के मकसद के तहत मुतारफ़ करदा CM रिलीफ फंड स्कीम के ज़रिए मंजूर होने वाले CMRF चेकों को
आज अवाम के चहेते ख़ाहिर रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी की हिदायत के मुताबिक हर एक मुस्तहिक के घर जाकर CMRF चेक हवाले किए। इसकी तफसीलात कुछ इस तरह से: एनुगु राजू को स्टेट ऑपरेशन होने के बायस इन्हें 70,000 रुपये हवाले किए। वाई लिंगू बाई को पैरालिस आने की वजह से इन्हें 58,500 रुपये का चेक हवाले किया। और सुजाता को बच्चादानी की सर्जरी होने से 30,500 रुपये का CMRF चेक हवाले किया। मोहम्मद रिजवान को आंख का ऑपरेशन होने से इन्हें 26,000 रुपये हवाले किए। ए सुरेश को गुर्दे में पत्थर आने की वजह से इन्हें 20,500 रुपये का चेक हवाले किए। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि CM KCR ने सतह गुरबा से ताल्लुक़ रखने वाले गरीब अवाम को कॉर्पोरेट तर्ज के तौर पर बेहतरीन इलाज व मुआवजा फराहम करने के मकसद के तहत CM रिलीफ फंड स्कीम को शुरू किया है, जिसके तहत ऐसे अफराद जो कि हंगामी हालात में खानगी दवाखानात में इलाज व मुआवजा कराने के बाद अपने तमाम तिब्बी अखराजात के मसारिफ जो इन्होंने अपने तौर पर खर्च किए हैं, इस सिलसिले में वो MLA कैंप ऑफिस पर दरख्वास्त अपने तमाम बिलों के साथ जमा करा सकते हैं। हुकूमत की जानिब से इन्हें चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के तहत माली इमदाद फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव न सिर्फ अपनी रियासत तेलंगाना बल्कि इस रियासत में रहने वाले मुख्तलिफ मज़ाहिब, ज़ात और तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम की हमजहत तरक्की के लिए हमेशा कोशा रहते हैं। वज़ीर आला KCR इस रियासत को गंगा जमनी तहज़ीब की मिसाली रियासत की हैसियत से फ़रोग़ देना चाहते हैं। इसी तरह रंग बिरंगे फूलों से मज़ीद इस चमन की माली हैसियत से इसकी आबियारी करते हुए इस गुलशन को हमेशा तरोताज़ा और पुरअमन बक़ाए बाहम देखना चाहते हैं। चुनांचा इन्होंने तमाम तबक़ात की मसावी तरक्की के लिए मुख्तलिफ स्कीमात के तहत मुख्तलिफ इक़दामात रोबे अमल में लाए हैं, जिसकी मुल्क की किसी रियासत में मिसाल नहीं मिलती। ये अलग बात है कि नई रियासत की तश्कील के साथ ही भरपूर चैलेंजेस KCR हुकूमत के लिए कड़ी आजमाइश साबित हुए, जो मरहलेवार तौर पर बतदरीज एक के बाद एक दीगर आसान होते गए। रियासत की तश्कील के बाद ब्यूरो रिक्रेट्स की तकसीम एक अहम मसला बन गई थी। मरकज़ की जानिब से खातिर खौफ फंड्स की फाहमी में ताख़ीर रियासत के साथ नाइंसाफ़ी और ऐसे नज़रअंदाज करने के मुमासिल रहा, लेकिन इसके बावजूद पुरअज़म और हौसलामंद शख्सियत KCR ने तश्कील तेलंगाना के सफ़र और नई रियासत की तश्कील के बाद दरपेश नए चैलेंजेस का मुसलसल सिलसिलेवार मुकाबला किया और कामयाबियाँ भी इन्हें नसीब होने का इजहार किया। इस मौके पर इस्तिफ़ादा कुनिंदगार ने रियासती वज़ीर आला KCR और रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी का दिल की गहराइयों से इज़हार तशक्कुर पेश किया। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पेश नज़र बोधन असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस किरण कुमार पीस कमेटी का इनेकाद अमल में लाए। నిజామాబాద్ కమిషనర్గా నియామకం జరిగిన తర్వాత ఛార్జ్ తీసుకున్న తర్వాత మొట్టమొదటిసారిగా ఈ రుద్రూర్ సర్కిల్లో ఉన్న రుద్రూర్ వర్ని కోటగిరి పోలీస్ స్టేషన్ విజిట్ చేస్తూ అట్లాగే ఇన్స్పెక్షన్ చేయడానికి రావడం జరిగింది. ఓవరాల్ క్రైమ్ రేట్ చూసుకుంటే చాలా పీస్ఫుల్, ప్రశాంతంగా అందరూ కూడా రైతులు చాలా పరస్పరం ఎంతో సామాజిక స్పృహతో ఎంతో సోదరభావంతో ఉండే పరిస్థితి ఇక్కడ కనిపిస్తుంది. చుట్టూ పంట పొలాలు. సో జరిగిన ఏదన్నా 2-3 నేరాలు కూడా మా ఆఫీసర్స్ ACP బోధన్ అట్లాగే ఇన్స్పెక్టర్ रुद्र जयेश रेड्डी। इख्तिताम से हम नजर डालते हैं आज की हम सुर्खियों पर। बालकुंडा हल्का असम्बली में रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी को अवाम का मुस्बित रद्द-ए-अमल, मुख्तलिफ संगम के कायदीन ने किया तायद का ऐलान। जिले कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु का दौरा भीमगल, इंतखाबात के मद्देनजर पोलिंग मराकज़ का लिया जायजा। मुत्तहदा जिले में जहदकार कोंडा लक्ष्मण बापूजी की बरसी तकरीब का जोश खरोश के साथ एहतमाम। DSC में उर्दूदा तबके के साथ नाइंसाफी, मुत्तहदा जिले में मुख्तलिफ उम्मीदवारों की जानिब से किया गया एहतजाज दर्ज। MSO की अपील पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कॉर्पोरेटर मोहम्मद तली बागबान ने नामालूम मरीज को दिया खून का अतिया। तलबा की पोशीदा सलाहियतों को निखारने के लिए टेमरेज स्कूल्स में स्पार्क फेस्ट का आज से किया गया आगाज।
मुतनाज़ा फिल्म रज़ाकार पर फौरी पाबंदी आयद करने के लिए MBT जिले सदर ने किया मुतालबा। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।